अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैफ़ा हालुकुम? अल्हम्दुलिल्लाह, है ना। तो देखिए स्टूडेंट्स, क्लास 6 एक्सरसाइज नंबर 5 एक्सरसाइज नंबर 4 तक कंप्लीट हो चुकी थी इससे पहले वाले लेक्चर में। अब देखिए यहाँ पर एक्सरसाइज नंबर 5। एक्सरसाइज नंबर 5 में क्या दिया गया है, इजअल कुल्ला जुमलतिन मिम्मा याती जुमलतन हालियतन लिजुमलतिन मिन इंशाइका। यानी कि इसमें भी वही चीज़ करनी है, इसमें भी जुमले सेंटेंस बनाना है। और कौन सा सेंटेंस बनाना है? हालिया। ये जो सेंटेंस होगा, जो जुमला होगा, वो हालिया वाला होगा। और मिन इंशाइका, लेकिन अपनी मर्जी से बनाना है, यानी कॉपी नहीं करना है। ना तो लेसन की कॉपी करना है, ना तो अदर एक्सरसाइज की कॉपी करना है, बल्कि अपने से बनाना है। तो यहाँ देखिए पहला दिया हुआ है अंता तमशी फिशारे, तो हो जाएगा राइतुका वांता तमशी फिशारे, मैंने तुम्हें देखा इस हाल में कि तुम रोड पर चल रहे थे। माता जद्दी वाना तिफलुन, मेरे दादा मर गए इस हाल में कि मैं छोटा था। दखलतुल फसला वल मुदर्रिसु यक्तुबु दरसा अला सब्बोरा, मैं दाखिल हुआ क्लास में इस हाल में कि टीचर दर्स को लिख रहे थे ब्लैक बोर्ड पर। ज़हबतु इलस्सूक़ि वल मतरु यंज़िलु, मैं बाज़ार गया इस हाल में कि बारिश हो रही थी। रजातु मिनल मदरसति वश्शम्सु तग़रुबु, मैं लौटा मदरसे से इस हाल में कि सूरज गुरूब हो रहा था। दखलतुल मस्जिदा वल मुअज़्ज़िनु युक़ीमु, मैं दाखिल हुआ मस्जिद में इस हाल में कि मुअज़्ज़िन इक़ामत के लिए खड़े थे। ज़हबतु इलल मुतहफ़ व अना सग़ीरुन, मैं मुतहफ़ गया इस हाल में कि मैं छोटा था। जब मैं छोटा था तब मैं मुतहफ़ गया। फिर उसके बाद एक्सरसाइज नंबर 6 में देखिए, एक्सरसाइज नंबर 6 में वही जो इससे पहले बताया गया था ना कि ये इशफ़ाक़ और तरज्जी किसे कहते हैं, यही चीज़ है ये कि इशफ़ाक़ किसे कहते हैं और तरज्जी किसे कहते हैं। यानी लाल्ला कितनी मीनिंग में आता है? लाल्ला 2 मीनिंग में आता है। तोफ़ीदु लाल्ला तरज्जी वल इशफ़ाक़। यहाँ पर ये बात बताई गई है कि लाल्ला फ़ायदा देता है तरज्जी का और इशफ़ाक़ का, है ना। वयतज़िउल फ़र्क़ा बैनहुमा मिनल मिसालैनिल आतियैनि, और दोनों मिसालों से वाज़ेह है, यानी ये वाली और ये वाली एग्जाम्पल दोनों हैं, दोनों से वाज़ेह है कि कौन सा तरज्जी है और कौन सा इशफ़ाक़ है। यानी जिसमें उम्मीद पाई जाएगी किसी काम की, किसी चीज़ की, वो तरज्जी हो जाएगा, और जिसमें डर, अंदेशा, खौफ पाया जाएगा वो इशफ़ाक़ हो जाएगा। तो जैसे हम जब इसका ट्रांसलेशन करेंगे, लअल्लहु बिखैरिन, यानी उम्मीद है कि आप खैरियत से हैं, तो यहाँ पर ये उम्मीद है, तो इसी वजह से ये तरज्जी है। आई अर्जु अन यकूना बिखैरिन, इसका मतलब ये है कि मैं उम्मीद करता हूँ कि आप खैरियत से हैं। आई होप ही इज़ वेल। फिर है लअल्लहु मरीज़, यहाँ है ना लअल्लहु मरीज़, अंदेशा है कि आप बीमार हैं। ए अख्शा अन यकूना मरीज़न, यानी खौफ है कि आप बीमार हैं। आई एम अफ्रेड ही इज़ सिक, तो यहाँ पर ये अंदेशा है, इसी वजह से यहाँ पर आया हुआ है इशफ़ाक़। तो अब तो समझ में आ गया होगा ना कि ये तरज्जी किसे कहते हैं और इशफ़ाक़ किसे कहते हैं। अब इसी पैटर्न पर ये वाली एक्सरसाइज आपको खुद से करनी है, फिल करनी है खुद से। ये तो होमवर्क के लिए हमने कर दिया है। तो चलिए बताइए, माज़ा तुफ़ीदु लअल्ला फ़िल जुमलतिल आतिया, फ़िल जुमलिल आतिया लअल्ला नाजिहुन, तो ये उम्मीद कर रहे हैं ना कि उम्मीद है कि आप कामयाब होंगे, तो यहाँ पर हो जाएगा तरज्जी। फिर उसके बाद है लअल्लनी रासिबुन, मुझे अंदेशा है कि मैं फ़ेल हो जाऊँगा, तो यहाँ पर इशफ़ाक़ है। लअल्लल इम्तिहाना सहलुन, शायद कि इम्तिहान, उम्मीद है कि इम्तिहान इजी हो, तो यहाँ पर ये तरज्जी है। लअल्लल इम्तिहाना साबुन, अंदेशा है कि एग्ज़ाम सख्त है, तो यहाँ पर इशफ़ाक़ हो गया। क़ाला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़ी हज्जतिल विदाई लअल्लनी ला अहुज्जु बादा आमी हाज़ा, ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा था ना, हज्जत विदा के मौका पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि मुझे अंदेशा है कि मैं इसके बाद, इस साल के बाद हज ना कर पाऊँ, तो ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खुतबे में है। तो ये क्या हो गया? इशफ़ाक़ हो गया, यानी अंदेशा है ना आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, तो ये इशफ़ाक़ हो गया।
پھر اس کے بعد یہاں دیکھیے الیکم امثلۃ اخری، ہنا الیکم اسم الفعل، کلمۃ تدل علی ما يدل علیہ الفعل غیر انہا لا تقبل علامتہ۔ یہاں کیا بات بتائی جا رہی ہے، اس سے پہلے یعنی کہ لیسن میں آپ نے پڑھا تھا الیکم امثلۃ اخری، پڑھے تھے نا لیسن میں، ٹرانسلیشن جب ہم کروا رہے تھے تو وہاں یہ چیز آئی تھی الیکم امثلۃ اخری، یہ یہاں پر ہے دیکھیے، یہی ہے الیکم امثلۃ اخری، تو اسی کے بارے میں بتایا جا رہا ہے کہ الیکم امثلۃ اخری یہاں پر یہ کیا ہے، اسم الفعل ہے۔ اسم الفعل کا مطلب ہوتا ہے کہ ایسا فعل ہے کہ وہ اسم تو ہوتا ہے مگر فعل کا معنی دیتا ہے، دیکھنے میں تو وہ اسم لگتا ہے لیکن معنی فعل کا دیتا ہے، اور زیادہ تر فعل امر کا معنی دیتا ہے، کبھی کبھی ماضی کا بھی دیتا ہے۔ اسم الفعل وہ کلمہ ہے جو دلالت کرتا ہے اس ماضی کو جس پر فعل دلالت کر رہا ہو، یعنی فعل کا معنی دیتا ہے لیکن یہ فعل کی علامت قبول نہیں کرتا ہے، میننگ تو فعل کی دیتا ہے لیکن اس کی علامت، اس کی نشانی قبول نہیں کرتا ہے، جسے یہاں پر دیا ہوا ہے وَإِلَيْكَ مَعَنَاهُ خُذْ تَقُولُ، جیسے الیکا کی میننگ ہوتی ہے خُذ، الیکا حاذا الکتاب، تم لے لو اس کتاب کو، جیسے خُذ کی میننگ ہوتی ہے لینا، ایسے ہی یا اختی الیک الملائکہ، اے میری بہن تم لے لو چمچوں کو، چمچ اسپونس کو، یقول المذیع، مذیع کسے کہتے ہیں، اناؤنسر کہتا ہے الیکم نشرۃ الاخبار، خبروں کو ملاحظہ کیجیے، وکذالک آمین اسم الفعل بمعنی استجب، اور اسی طرح کا ایک اسم الفعل آمین ہوتا ہے، آمین کی میننگ کیا ہوتی ہے، استجب یعنی تو قبول کر، تو قبول فرما، جیسے کہ ہم لوگ جب سورہ فاتحہ پڑھتے ہیں تو اس کے اینڈ میں کہتے ہیں نا آمین، یعنی اللہ ہماری دعا کو قبول فرما، تو یہی ہے اس کی میننگ ہوتی ہے استجب۔ پھر کیا بتا رہے ہیں کہ اشیاء ممنوع من الصرف لأن اصلہ اشیاء علی وزن افعلاء، اصلہ اشیاء علی وزن افعلاء، نحو اغنیاء اصدقاء، یعنی اشیاء جو ہے وہ غیر منصرف ہے، اور اس کی اصل کیا ہے، یہ اس کی اوریجنل کیا ہے، یہ آؤ ہے، اور یہ افعلاء کے وزن پر ہے، جیسے کہ غنی ان سے اغنیاء، صدیق ان سے اصدقاء، نبی ان سے انبیاء، ایسے سب ورڈ رہتے ہیں نا، تو وہی بات ہے یہاں پر، جس کو کچھ کرنا نہیں ہے اس کو صرف سمجھنا ہے۔ شفاء اللہ ھذا دعاء، یہ شفاء اللہ جو ہے یہ کون سا ورڈ ہے، یہ دعائیہ ورڈ ہے۔ والفعل الماضی ہنا مستقبل فی المعنی، یہ فعل ماضی ہے اور یہاں مستقبل کی میننگ دے رہا ہے، یعنی اللہ اسے شفا دے گا، اللہ اسے شفا دے۔ تو یہ والی ایکسرسائز کچھ نہیں کرنا تھا، اس میں صرف پڑھنا تھا۔ اب یہ والی ایکسرسائز دیکھیے، یہ بھی ایکسرسائز پڑھنے والی ہے، لیکن اس کے بعد ایکسرسائز نمبر 9 جو ہے اس کو پھر اسی پیٹرن پر کرنا ہے، جیسے یہاں لکھا ہوا ہے حل من سوال، کیا تمہارے پاس کوئی سوال ہے، اصل حاضح الجملۃ حل من سوال عندک، اس کی اصل کیا ہے، اس کی اصل یہ ہے کہ کیا تمہارے حل من سوال عندک، کیا تمہارے پاس کوئی سوال ہے، ہیو یو اینی کوسچنز، تو یہی چیز بتائی گئی ہے۔ حاضح من زائدہ، یہاں پر اس میں یہ من جو ہے یہ زائدہ ہے، یہ والی من، اور اس کی شروط میں داخل ہے، اس کی شرطوں میں کیا داخل ہے، ان یسبقھا نفی او نہی او استفہام بحل، یعنی کہ من سے پہلے کیا کیا ہوگا، یا تو نفی ہوگی، یہ پہلے جو اس میں آتا ہے تو اس میں کیا سب سے پہلے اس میں نفی ہوگی یا نہیں ہوگی یا استفہام ہوگا اور حل کے ساتھ ہوگا، یا اور پھر اس کے بعد جو ہوگا من کے بعد جو ہوگا ان یکونا مجرورہ نکرہ، وہ نکرہ ہوگا اور مجرور ہوگا، نکرہ یعنی کہ اس پر الف لام ایڈ نہیں ہوگا، جیسے ایکسرسائز نمبر 9 میں دیکھیے حل من سوالن، یہ ایک ایگزامپل آپ کے لیے کر دی گئی ہے، سوالن سے سوالن، اس پر دیکھیے الف لام نہیں ہے، نکرہ ہے، خبرون سے ہو جائے گا خبرین، حل من خبرین، جدیدن سے ہو جائے گا جدیدن، حل من جدیدن، مزیدن سے ہو جائے گا مزیدن، حل من مزیدن۔ پھر اس کے بعد یہاں بتایا گیا ہے لدیہ سوالن، آئی ہیو کوسچن، لدا مکان الظرف بمعنی عندہ، وتقلب الف یعن مع الضمیر کما تقلب الف الی وعلی تقول لدیہ لدیک لدیہ، یعنی یہ بات یہاں پر بتائی گئی ہے کہ لدا جو ہے وہ ظرف مکان ہے اور کس کی میننگ میں ہے، اندہ کی میننگ میں ہے، اور اس کی الف کو پلٹ دیا جاتا ہے، اس کی الف کو چینج کر دیا جاتا ہے کس میں،
مع ضمیر، جب وہ ضمیر کے ساتھ ہوتا ہے اس کی الف کو بدل دیا جاتا ہے، جیسا کہ اس میں الا میں اور علا میں تم کہتے ہو لدیہ، لدیکا اور لدیہ. اور یہاں پر دوسری مثال وجدتہ لدى الباب، میں نے اسے پایا دروازے کے پاس. ماذا لدیکا، تمہارے پاس کیا ہے. فی التنزیل ولدینا کتاب ینطق بالحق، سورہ مومنون میں اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے کہ اور ہم نے، ہمارے پاس ایک ایسی کتاب ہے جو کہ حق بولتی ہے. یہ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا ہے کس میں، سورہ مومنون میں. کلو حزب بما لدیہم فرحون، ہر گروہ خوش ہے جو اس کے پاس ہے.